बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप सब लोग कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे, खुश होंगे, आबाद होंगे। तो जी रात का 1 बज रहा है और मैं धो रही थी रोटी का रुमाल 1 बजे उठ के, क्योंकि मुझे पता था ढेर लगे पड़े हैं रुमाल के और ज़िम्मेदारी का कोई काम नहीं है घर का किसी का। तो जी मैंने सोचा लाओ धो देती हूँ। एक फ्रिज में रखा था, एक टंग रहा था और एक हॉट पॉट में रखा था, तो ये सड़ रहे थे रुमाल बहुत ज़्यादा। तो मेरी हिम्मत तो है नहीं खैर करने की अब काम ज़्यादा, क्योंकि जितना मेरे से होता है मैं कर लेती हूँ, मगर हाथ में मेरे इतना दर्द है सीधा हाथ में, फिर भी मुझे ही करना पड़ता है। और अल्लाह का शुक्र है काम चोर मैं शुरू से ही नहीं हूँ, चाहे मैं कितनी भी तकलीफ़ में हूँ मगर अपना काम को अंजाम दे देती हूँ। मुझे जब टाइफाइड हुआ था पिछले साल इसी दिनों में, तो मैं टाइफाइड में भी अपना काम कर रही थी और अपने व्लॉग भी डाल रही थी, बल्कि मेरे से उठा भी नहीं जा रहा था, चला फिरा भी नहीं जा रहा था, मगर मैंने व्लॉग कंटिन्यू डाले अपने, बिल्कुल भी छुट्टी नहीं करी। मुझे साल भर होने वाला है यूट्यूब पे, और आप भी देख रहे होंगे मैं कितना काम कर लेती हूँ। बस अब जब नशरा आ जाती है तो वो मेरा सारा सफाई क्लीनिंग का काम संभालती है, तो मैं सारे ऊपर के काम कर लेती हूँ। तो बस ये रुमाल मुझे पता था इधर उधर सड़ रहे हैं रुमाल, ज़्यादा ही कोई करने वाला नहीं है हमारे घर में। तो उठ के 1 बजे मैंने सोचा लाओ मैं रुमाल ही धो दूँ, मुझे नींद तो आती नहीं है रात को, बहुत कमी से आती है। तो ये रुमाल धो रही थी, ज़्यादा ही गंदे हो रहे थे, टंगे पड़े थे, बुरा लग रहे थे, बारिश के मौसम वैसे चल रहे हैं और अच्छा नहीं लगता गंदे संदी चीज़ें इधर उधर रखी रहें। तो जी बस ये रुमाल में एक एक करके सारे धोए जा रही हूँ और अपने काम को अंजाम दे रही हूँ। और हाथ में मेरे बहुत दर्द हो रहा है, मैंने दर्द की ट्यूब लगाई है, नसों में दर्द है, मेरी हड्डियों में दर्द है हाथ की, मेरे तो कमर में भी दर्द ही रहता है, खड़ा भी नहीं हो जाता मेरे से ज़्यादा देर, मगर काम को तो मैं करती रहती हूँ। तो ये हॉट पॉट भी गंदा हो रहा था, तो मैंने सोचा लाओ धो देती हूँ। तो ये ढक्कन मैंने सोचा लाओ इसे भी धो देती हूँ, यही पड़ा था गंदा। तो जितने आप मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर लीजिए। बहुत से लोग बद्दुआ करते हैं कि मेरा चैनल नहीं चले, मगर वो अल्लाह से मिल के नहीं आए हैं। अगर अल्लाह की मर्ज़ी होगी तो चैनल चल जाएगा, अगर अल्लाह की मर्ज़ी नहीं होगी तो बिल्कुल नहीं चलेगा। मैं उससे बिल्कुल वो नहीं हूँ कि अल्लाह ताला मेरा चैनल चला दे, मैं तो दुआ ही करती हूँ, क्योंकि मैं मेहनत कर रही हूँ, मैं हराम खोर तो हूँ नहीं, काम चट्टी में हूँ नहीं, मैं मेहनत कर रही हूँ लगातार। ये आप लोगों को भी दिखता होगा, आप लोग मेरे लिए दुआ करें, और किसी के बद्दुआ देने से मेरा चैनल रुकने वाला नहीं है। और अगर नहीं भी चला तो मैं अपना काम को अंजाम देती रहूँगी इंशाअल्लाह ताला। मेरी तबीयत ठीक रहे और मुझे सेहत तंदुरुस्ती दे, आमीन सुम्मा आमीन। और जी मुझे शौक़ है, खैर ऐसा भी कुछ नहीं, रोटी टुकड़ा तो हम खा ही रहे हैं, अल्लाह का शुक्र है, मगर जब मैं एक बार यूट्यूब पे आ गई हूँ तो कोशिश करती रहूँगी इंशाअल्लाह। हाँ, अगर 1 आध दिन की छुट्टी बीच में लग भी गई तो ये मत समझना कि मेरे व्लॉग पता नहीं क्यों नहीं आया, तबीयत ख़राब की वजह से मैं व्लॉग नहीं डालती, बाजी टाइम मेरा दिल नहीं करता डालने का, तो 1 आध दिन की छुट्टी में ही लग जाती है बीच में, नहीं तो मैं पूरा कंटिन्यू व्लॉग डाल देती हूँ अपने। तो जी ये सारे काम मेरे निमट चुके थे और मैं अपने कामों को अंजाम दे रही हूँ। ये वाटर कूलर बिल्कुल खाली पड़ा है, मैं भर दूँगी तो भर जाएगा, नहीं तो कोई कुछ काम नहीं करता है यहाँ पर। और नशरा का क्या है, वो तो आती जाती रहती है, उसका तो ऐसे ही है, उससे मैं कुछ कह भी नहीं सकती, मगर फिर भी वो मेरा आधे से ज़्यादा काम वही संभालती है, वो बाहर का भी करती है और घर का भी करती है काम। तो जी ये बोतलें भी खाली हो रही थी तो इन्हें भी मैं भर के रख रही हूँ। और अल्लाह ताला किसी का मोहताज ना करे, अल्लाह मियाँ अपना ही मोहताज रखे, हमारे हाथ पैर दीदे घुटने सही सलामत रखे। और मैं किसी से कुछ नहीं कहना चाहती, बस इस टाइम जो मेरे दिल पे गुजर रही है मैं ही जानती हूँ, मैं कितनी परेशान हूँ, मैं गुर्बत में भी हूँ, और इस टाइम ना मेरे पे पैसे हैं ना कुछ है, क्योंकि बस मेरा चैनल चला दे अल्लाह ताला। मैं तो अपनी मेहनत से ही कमाना चाहती हूँ, ना मैं किसी से भीख मांग रही हूँ ना किसी से मांगती हूँ मैं, बस आप लोग अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देंगे तो मेरा चैनल इंशाल्लाह चल जाएगा। मुझे उम्मीद है, जब मैं मेहनत कर रही हूँ अल्लाह ताला देख रहा है कि मैं मेहनत कर रही हूँ, तो इसका फल भी मुझे ज़रूर मिलेगा। और किसी के कोसने से पीटने से ये नहीं कि मेरा चैनल बंद हो जाएगा या नहीं, वैसे भी अगर चले या न चले मैं कोशिश करती रहूँगी।
تو جی بس اللہ میاں میرا چینل چلا دے، میرے دل سے یہی دعا ہے اللہ سے. اور میرا سیدھا دماغ ہے، میں اپنے سیدھے دماغ سے اپنی محنت کرتی آ رہی ہوں اور انشاءاللہ کرتی رہوں گی جب تک میری جان میں جان ہے اور اللہ میرا ہاتھ پیر صحیح سلامت رکھے. تو جی انسان جو ہے نا بس غلطیوں کا ہی بنا ہوا ہے. اگر کسی سے غلطی بھی ہو جاتی ہے، دیکھو ہم سے بھی ہو جاتی ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں کوئی کسی کو گرا ہوا سمجھے. انسان سے غلطی ہو جاتی ہے، ہم بھی انسان ہی ہیں. اور اگر اس سے غلطی مجبوری میں ہو رہی ہے تو وہ بات الگ ہے. اگر وہ جان بوجھ کے کر رہا ہے تو وہ گناہ ہے. تو جی دیکھیے رات ہو رہی تھی، کافی 1:30 بجے کا ٹائم ہو چکا تھا. مجھے کام اپنا نمٹاتے تو بس میں لگا رہی تھی یہ بوتلیں جو میں نے بھری تھی چھوٹی چھوٹی. اور بس کیمرہ بھی میں نے ہی پکڑا ہوا ہے کیونکہ نشرہ اندر لیٹی ہے، وہ فلم دیکھ رہی ہے اندر 1:30 بجے کے ٹائم. اور میں اس سے کہی تھی نماز پڑھ لو، کہہ رہی تھی میں نہائی بھی نہیں ہوں. میں کہا تم نماز پڑھا کرو، گھر میں نماز پڑھو گی، اللہ کا نام لوگی تو کوئی پریشانی نہیں آئے گی بالکل بھی. تو یہ میں پی رہی تھی جھنڈو پنچارج، کیونکہ نا میں اس کا ایڈ تو کر نہیں رہی ہوں. کبھی آپ سوچو میں ایڈ کر رہی ہوں، میرے پیٹ میں تھوڑی پریشانی سی بنی ہوئی ہے کافی دنوں سے. تو میں اسے پی لیتی ہوں روزانہ، رات کو بھی پی لیتی ہوں، دن میں ہی پی لیتی ہوں. اور دن میں تو میں بھول جاتی ہوں ہمیشہ سے ہی، کبھی کبھی پی لیتی ہوں جب یاد رہتا ہے. نہیں تو رات کو تو میں لازمی پی رہی ہوں کیونکہ میرے پیٹ میں بہت بھاری پن سا ہو رہا ہے. اور میں ایسا کچھ خاص کھاتی نہیں، 2 روٹی کھا لیتی ہوں یا 1.5 روٹی کھاتی ہوں. اور چاول بنتے تو چاول بھی بس میں ایک ہی بار لیتی ہوں، وہ بھی تھوڑے ہی، زیادہ نہیں کھاتی میں. تو بس یہ پی کے میرا پیٹ ہلکا ہو جاتا ہے. تو میں اندر آ کے لیٹ گئی تھی، نشہ دیکھ رہی تھی فلم آئینہ. یہ فلم بہت اچھی لگتی ہے، پرانی فلم ہے ہمارے ٹائم کی اور بہت اچھی اسٹوری ہے اس کی. تو میں کہہ رہی تھی ٹی وی بند کر دو، تو بچے نشرہ دیکھ رہی تھی تو میں نے کہا چلو دیکھ ہی لو. خیر مگر اسٹوری بہت اچھی ہے، فلم مجھے بہت اچھی لگتی ہے یہ. مگر دن میں ایسی فلمیں آتی نہیں ہیں، رات کے ٹائم آتی ہیں. تو 2 بجے کا ٹائم ہو رہا تھا یہ، تو بس یہ دیکھ رہے تھے بچے فلم نشرہ اور تیمور. تو جی یہ آج مارننگ کا ٹائم ہے، تو دیکھیں موسم کتنا سہانا ہو رہا ہے، گھٹا آ رہی ہے کالی کالی. اور کئی دنوں سے ماشاءاللہ اللہ کا شکر ہے کہ موسم بڑا پیارا بنا ہوا ہے. اور گرمی بھی اللہ کے شکر سے کم ہے، بہت کافی کم ہے گرمی. اللہ کا شکر ہے، اللہ نے سن لی. ویسے تو ابھی بھادوں کا مہینہ شروع ہوگا تو اس کی گرمی بھی جھیلنی ہے، بہت بیکار گرمی ہوتی ہے بھادوں کی، جھیلی بھی نہیں جاتی. اللہ تعالیٰ وہاں پہ بھی ٹھنڈا موسم رکھے اس گرمی میں. تو بس میں بنانے لگی تھی گیہوں، کیونکہ ہمارے آٹا ختم ہو گیا تھا. تو آٹا بڑا مہنگا پڑتا ہے، ہم کٹا منگاتے ہیں آٹے کا. تو گیہوں رکھے تھے، میرا راشن بھی آ گیا تھا اس مہینے کا، 2 مہینے کے گیہوں رکھے تھے. تو دیکھیں میرے چہرے سے آپ کو غربت کا پتہ چل رہا ہوگا میں کتنی پریشان ہوں. میں کبھی اس طرح کی نہیں تھی جس طرح میں اب ہو چکی ہوں. ابھی میری اتنی عمر بھی نہیں ہے، آپ کو دکھتا ہوگا میری اتنی عمر نہیں ہے. میں پریشانی کی وجہ سے ایسی لگتی ہوں، مگر میں اپنی پریشانیوں کو میں آپ کے ساتھ بتا نہیں سکتی میں کتنی پریشان ہوں اس ٹائم. تو بس سارے کاموں کو انجام دینا. ادھر میں پکا بھی رہی تھی، کل رات دال بنائی تھی میں نے، تو دال بہت اچھی ہو رہی تھی ماشاءاللہ، مگر ٹینشن کی وجہ سے کھانا نہیں کھایا. تو نشرہ بولی امی چاول بنا لینا، اس سے بہت اچھی لگے گی، دال اچھی ہو رہی ہے بہت زیادہ. تو میں نے اٹھ کے چاول بھی بنائی تھی، رات کی دال رکھی تھی. تو میں نے سوچا لاؤ میں چاول ہی بنا دوں، آج مجھے کافی گیہوں بنانے ہیں. تو میں نے سوچا ایک بار ہی بنا لوں گی گیہوں سارے. اور ہاتھ میں میرے بہت درد ہے اس ٹائم بھی، مگر اپنا کام میں کنٹینیو کر رہی ہوں، کمر سے بھی نہیں بیٹھا جاتا میرے سے، میں کنٹینیو کرتی رہتی ہوں. میرا چہرہ بھی آپ کو دکھ رہا ہوگا میں کتنی پریشان ہوں. اور جس نے مجھے دکھ تکلیف دی ہے اللہ تعالیٰ اسے سمجھے گا، جو میرا دل دکھاتا ہے اسے سمجھے گا، جو میری بچیوں سے کھلستا ہے اللہ اسے سمجھے گا. تو جی میں نے اٹھ کے تھوڑی دیر کے لیے اٹھ گئی تھی، گیہوں پہ سے دال دیکھے کتنی اچھی ماشاءاللہ خوشبو اس کی بڑی پیاری آ رہی ہے. میں نے بہت اچھی طرح بنائی تھی، سب ملی دال کافی دنوں بعد. تو میں نے سوچا لاؤ میں چاول بھی بنا لیتی ہوں جلدی سے. پھر گیہوں پہ سے اٹھ گئی تھی میں، تو دیکھے گیہوں ایسے ہی ابھی پڑے ہیں. میں یہ والے وائٹ کٹے کے بھی مجھے بنانے ہیں، اور تھوڑے سے اس ریڈ والے کٹے کے بھی رہ گئے ہیں بنانے، اور جو پیلے کٹے میں وہ بن چکے ہیں.
تو میں نے سوچا پہلے میں چاول بنا لیتی ہوں پھر میں بناؤں گی. تو میں سارے کام اللہ کا شکر ہے الحمدللہ سے ایک ساتھ کر لیتی ہوں. اٹھ کے اپنے کاموں کو انجام دیتی رہتی ہوں، کیونکہ ہم کام چور تو ہے نہیں، شروع سے ہی نہیں ہے، اپنے گھر سے ہی نہیں ہے. ہم نے تو اپنی سسرال میں بھی بہت کام کرے ہیں، اللہ کا شکر ہے پریوار کے ساتھ رہے ہیں، چولہوں پہ کھانا بنایا ہے، بلکہ ہم نے کبھی چولہوں پہ کھانا نہیں بنایا، مگر ہم نے سارے کاموں کو ذمہ داری سے نبھایا ہے، دکھوں میں بھی تکلیف میں بھی. انسان کو ہمت رکھنی چاہیے. تو جی بس چاول میرے بن جائیں گے. میں آپ کو دکھا رہی تھی کہ یہ چاول باسمتی کے ہے، ٹوٹے ہوئے. کبھی آپ سوچو دیسی چاول ہے، میں جھوٹ بول رہی ہوں، کیونکہ میں ایجنسی کے چاول نہیں کھاتی.